سر غاب بداية بغاب درود سر غاب بداية بغبي درود اتمج بنهاية بلا وسلام مصطفى حضرات گرامی آج ہم نے امام اہل سنت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے سلام محبت کا سولہ شعر پڑھا ہے اس میں امام اہل سنت نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کی بات کی ہے آقا علیہ السلام کے علم کی ابتدا کیا ہے اور انتہا کیا ہے سر غیب بدایت سر کا مطلب راز غیب کا مطلب چھپا ہوا پوشیدہ بدایت کا مطلب ابتدا یعنی ابتدائی طور پر جو سب سے بڑا غیب ہے اس کا راز جاننے والی ہستی اور آپ کو پتا کہ جب کائنات نہیں تھی تو سب سے پہلا غیب کیا تھا رب اللہ معبود حقیقی وہ غیب تھا اور اس غیب کو دنیا کے سامنے جس نے ظاہر کیا جس نے اس کا تعارف کروایا جس نے اس کی پہچان کروائی جس نے اس کا عرفان ہمیں عطا کیا اس ذات کے بارے میں آل حضرت فرماتے ہیں اس پر غیبی درود غیبی درود اب غیبی درود کون بھیجے گا وہی جو سب سے بڑا غیب ہے یعنی رب کائنات خالق کائنات اپنے محبوب پر دما دم درود بھیج رہا ہے اور بھیجتا رہے گا اور پھر آل حضرت فرماتے ہیں اتنے جیب نہایت پہ لاکھوں سلام اتر کہتے ہیں خوشبو کو جیب کہتے ہیں اس چیز کو جس میں کچھ آپ محفوظ کر سکیں اور نہایت کا مطلب یہاں ہوگا اختتام بالکل آخری حد تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام وہ ہیں جن کے سینہ مبارک میں اللہ تعالیٰ نے کائنات کے آخری جو مرائل ہیں ان کا علم بھی اللہ نے رکھ دیا ہے سبحان اللہ ان کی خوشبو بھی آپ کو سینہ مصطفیٰ سے نصیب ہوگی تو اسی لیے اس مفہوم کو سامنے رکھ کر آئیے پھر ہم ایک دفعہ محبت سے پڑھتے ہیں سر غیب بدایت پیغیبی درود سر غیب بدایت پیغیبی درود ہدایت پہلا ہو سلام شاہ
الصادقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين وعلى النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وعلينا معهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي بحق بني فاطمة قبر قول إيمانكم خاتمة اگر دعوتم ربني وقبول منو دست دامان آل رسول. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.